इसलिए बेटियों को देखिए, बेटों को नेमत तो बोल सकते हैं, रहमत नहीं बोल सकते, लेकिन बेटियों को रहमत कहा गया है। और नेमत में ध्यान दीजिएगा, नेमत में मुतालबे शुक्र है, यानी शुक्र करने का मुतालबा अल्लाह पाक ने रखा है। शुक्र करना, शुक्र करोगे तो मैं बढ़ाऊंगा। मतलब ये हुआ कि बेटों के हवाले से अगर आप पॉजिटिव भी हो तो अल्लाह का शुक्र अदा करो, शुक्र नहीं करोगे तो नाखलफ हो सकता। लेकिन बेटी के उन्वान में ऐसा नहीं रखा, वो रहमत ही रहमत है। क्या बात है यार, क्योंकि रहमत जो है मुतालबा शुक्र नहीं चाहता, शुक्र का मुतालबा नहीं चाहता। क्या बात है, रहमत अता फरमाया है बेटी को। इसलिए यही बेटी जब शादी करके जाती है तो शौहर को मजाजी खुदा बना देती है। क्या बात है, शौहर को मजाजी खुदा बना देती है। और इसी तरह सास जिनके कदम में जन्नत, उसके बेटे के लिए अगर यही बेटी, यही बहू जब मां बन जाती है तो अब खुद अपने कदम में जन्नत रखती है। क्या बात है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये सब जो बेटियों की वजह से हमारी जिंदगियों में जो उतार चढ़ाव आ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, ये बहुत बड़ी बात है। उम्मीद करते हैं कि अल्लाह पाक हम सबको नफ्स से आरी होकर, दूर होकर, नफसानियत से दूर होकर, बेटियों से, औरतों से मोहब्बत करने वाला, प्यार करने वाला इंसान बनाए। और सबसे बड़ी बात कि अल्लाह सुब्हानहू जिस घर में भी बेटी पैदा हो, दिल की खुशी के साथ हर फर्द कबूल करें और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ें, तो अल्लाह सुब्हानहू उस घर में ना ये कि सिर्फ रहमत बल्कि फिर नेमतों की बरसात करना शुरू कर देता है। आज की इस खुसूसी मुनासबत में जो मैंने आप सबको बुलाया भी है, दरसे जिलानी में भी शरीक हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। और सबसे बड़ी बात आप आ गए, इससे बड़ी बात क्या होगी अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये बहुत अहम है आज की इस महफिल। मेरी बेटी की विलादत का दिन भी है। मैं उम्मत को एक मैसेज देना चाहता हूं, चूंकि मैं चाह के भी नहीं रोक पा रहा हूं, तो सोचता हूं कि जानते हैं, एक मिसाल जैसे एक छोटा सा बच्चा होता है, छोटा बच्चा है जो उस तरफ चेहरा किए हुआ है और आप इधर है, वो खड़ा होना चाहता है, तो आप उसे अगर आवाज देंगे ना तो वो गिर जाएगा। आपकी जिम्मेदारी है कि उस साइड चले जाए आप पहले, अगर वो खड़ा होने की मर्जी है नहीं, आपकी जिम्मेदारी है, आप जाना पड़ेगा आपको। ये ऐसे ही मिसाल है आज की उस कौम की कि मैंने रसूमात बद को, बिदात और खुराफात को जो सुन्नियत में खासतौर से जन्म लिए हुए हैं, जिसकी वजह से हमारी 99 नेक अमलियां तबाही की दहाने पर हैं। क्योंकि भाई हजारों सेंटेक्स पानी में एक कतरा भी पेशाब मिला दो तो खराब हो जाता है। जो रसूमात बद हैं, जब हम दुआ करते हैं कि अल्लाह इस जोड़े को अली और फातिमा का जोड़ा नसीब कर, है ना, यूसुफ और जुलेखा का जोड़ा नसीब कर, नबी और आयशा का जोड़ा नसीब कर, इस तरह दुआ करते हैं तो क्या एहसास नहीं होता है कि आयशा कैसी है, फातिमा कैसी है? एहसास होता है। अगर ऐसा मिस यूज करने लगेंगे, मिस गाइड हो रहा है, मैंने इन तमाम चीजों को देखा तो सोचा। इसी तरह देखिए, बर्थडे का एक अजीब सा उन्वान है, केक काटना है, क्रिश्चियन के कल्चर हमारे पास आ गए हैं। केक आम दिनों में भी आप खाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, खाइए, जायज चीज है, काटिए, ये भी जायज चीज है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो चीज आप हाथ से खा सकते हो वो हाथ से खाओ, और जो चीज आप काट के खा सकते हो, अब जैसे सेब है, खाते हैं ना, काटे के तो खाते हैं, तो वो काट करके खाओ। जो चीज काट कर नहीं खा सकते हैं उसको आप फैशन ना बनाओ। तो खाने की चीजें अब जब हलाल है, तो अब हलाल चीज की एक बेहुरमती हो रही है, क्रिश्चियनियत आ रही है, ईसाइयत हमारे अंदर आ रही है, तो अब उसको एक सही दिशा देने के लिए अब हम लोगों को कदम बढ़ाना पड़ेगा। इस प्रैक्टिकली दुनिया में मैंने हमेशा एक कोशिश की है कि ऐसा जहन दूं, गुज़श्ता साल भी दिया था, इससे पहले साल भी, और इस साल भी मैंने चाहा कि दूं कि हकीकी यौम विलादत कैसे मनाओ, बर्थडे कैसे मनाओ, चाहे बेटा हो या बेटी या खुद का भी हो। आप होटल बुक कर लेते हो, अच्छे से अच्छा खाना, ठीक है, सब कुछ अपनी जगह पर मुसल्लम है, लेकिन क्या कभी आप किसी बुजुर्ग से दुआ करवाते हैं? आप जान रहे हो कि आप 30 साल के हो गए, तो आपकी 30 साल की उम्र अब लौटने वाली नहीं है, आप बढ़ नहीं रहे हो, कम हो रही है आपकी उम्र।
جو جا رہی ہے عمر کم ہو رہی ہے، تو آپ کس کی خوشی کاٹ رہے ہو؟ جو عمر چلی گئی. تو اگر خوشی لینی ہے تو آپ بیٹھو، بیٹھ کر کے دعا کرو، اے اللہ جو عمر گزری کمی بیشی ہو اس میں تو معاف کر دینا، اب جو آنے والی عمر ہے مولا اس عمر میں برکتیں عطا فرمانا. اور پھر یہ محفل میں آمین کی جھنکار ہو تو انشاءاللہ پھر یہ وہ برتھ ڈے، وہ ہیپی برتھ ڈے صرف بول کر ایک بھی ہیپی نہیں ہو رہا. سمجھ رہے ہیں نا؟ کیوں؟ اس لیے کہ یہ کلچر عیسائیت کے اعتبار سے روپ لے لیا ہے. تو اس کو اب اپن لوگ ہی میٹ سکتے ہیں پریکٹیکلی طور پر کیسے اور کس طرح منانا. الحمدللہ امید کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ ہو ضرور ہم سب کو اس پر عمل کی. خاص طور سے جب گزشتہ سال کیا تھا میں نے، تو مجھے اچھے سے یاد ہے رائچور کے لوگ مجھے بہت سارے فون کرے تھے، اور اس سال جب میں نے کہا، اور کل دیکھیے میں نے گزارش کی کہ آپ کو بہرحال آنا ہے ان کو. ہاں اسی لیے انہوں نے جب مبارکباد دی تھی میں نے کہا نہیں میرا نہیں ہے، آپ ان کا ہے، ان کو دیجیے آ کے. الحمدللہ. نہیں آپ لوگ اس چیز سے میں آپ لوگوں کو ڈانٹتا ہوں، نہیں آپ کو بھی ڈانٹتا ہوں میں اس چیز سے کہ اگر آپ نے، جمعہ میں بھی کہتا ہوں نا، کہ اگر آپ نے شرابی کو شرابی کہا تو مجھے یہ بتائیے کہ وہ صحیح کب ہوگا. ابھی مثال دیا نا میں نے، اگر آپ بچے کو کہیں گے ادھر آؤ تو سر گر جائے گا. آپ کو میٹنے کے لیے اب پریکٹیکلی دنیا میں آنا پڑے گا، اور وہی کر رہا ہوں. پریکٹیکلی دنیا میں آپ آئیے. ہاں اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر یہی شکوہ ہوگا، یہ غلط ہے، یہ من، تو پھر سیاسی جملے ہو گئے. ابھی دیکھیے نا سگریٹ بھی پی رہے ہوں گے اور حدیث لکھ رہے ہوں گے سیاست والے، اور کل جمعہ میں اسٹیکر بنا کر کے آپ جو ہے سینڈ کرو گے. رائٹر ہی جب عامل نہیں ہے سینڈ کرنے کا فائدہ کیا ہوگا؟ تو قرآن پاک نے بھی ایسے کو سختی سے منع کیا کہ اے ایمان والو وہ کیوں کہتے ہو جو تم خود نہیں کرتے. کبر مقتا عند اللہ، یہ بہت بڑا عذاب ہے اللہ کے نزدیک کہ تم کہو وہ جو تم خود نہ کرو. مجھے اچھے سے یاد ہے میری جب شادی نہیں ہوئی تھی، کبھی جہیز پر تقریر نہیں کی میں نے. ہو سکتا ہے بتقاضۂ بشری اس جملے کی بنیاد، حالانکہ میں قائل تو کبھی بھی نہیں، لیکن پھر بھی نہیں کی میں نے. اور جب شادی ہو گئی تو اب دھڑلے انداز میں کرتا ہوں. اب بیک گراؤنڈ چیک کر لو. ماشاء اللہ الحمدللہ. آئیے ہم آپ ہی کی دعا کے منتظر ہیں. آئیے ادھر آئیے آپ. سبحان اللہ، آ جائیے ادھر آپ بھی. اب آپ کو وہ دعا پڑھنا ہے تاکہ امت کو ایک میسج جائے کہ صرف کیک کاٹنا یہ مطلب یہ کہ برتھ ڈے نہیں ہے. کیا دعا مانگنا اللہ سے، میں نے یہ دعا سکھائے ہیں. سمجھ رہے آپ جو ہے یہ دعا کرو، یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے. ادھر آؤ دیپا جی پاس، ادھر آؤ. ہاتھ باندھو آپ. چلو آپ بھی پڑھو. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہے مشکل کشا کے واسطے، کر بلائے رد شہید کر بلا کے واسطے، کر بلائے رد شہید کر بلا کے واسطے، سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ مجھے، سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ مجھے، علم حق دے باقی علم
بحر معروف و سری معروف دے بے خود سری بحر معروف و سری معروف دے بے خود سری چن میں حق دے گن چنائی دے با صفا کے واسطے جن حق میں گن چنائی دے با صفا کے واسطے بحر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا آمین بحر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا ایک کارک عبد واحد بیریا کے واسطے ایک کارک عبد واحد بیریا کے واسطے اب پاشا الفاتحہ بولیے اب الفاتحہ. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود پاش پڑھو. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة وتغفر لنا من جميع الحاجات وتطهرنا من جميع السيئات وتغفر من جميع الدرجات وتبلغنا من جميع الخيرات والحياة بعد الموت على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التعليم والعلم والآخرة العافية والولاء والوقاية آمين. سيد العرب والعجم المقدس المعطر المطهر المنور في الليل والفرح شمس الزكاة صدر لا كافي ولا تحديدا جميل شمس في الأمم صاحب الجود والكرم والله أسمعه وجه الكريم الخاتم والبراق والكرم والميراج السفر وسدرة المنتهى مقامه قال القوسين محموده هو المطلوب مقصوده هو المقصود موجوده سيد المرسلين الخاتم من المنشأ والمنزلين الصوالين الرحمة العالمين راحة العالمين مراد المستعمل شمس العالمين سعد الصالحين مصباح المقربين محبة الفقراء والضعفاء اليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام الكليتين وسيلتنا في الدارين سعد بقاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا مولا الصقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم بجماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في القلوب والدماء مرسلین والحمد للہ رب العالمین. اب مبارک ہو آپ کو. یہ ہے اصل آپ کی ولادت. اس طرح سے ولادت منایا جائے تو اہل سنت و جماعت میں کوئی افتراق کوئی انتشار نہیں. یہ پازیٹیوٹی کے ساتھ منانا چاہیے. الحمدللہ خدا کرے اس کو رواج دیں. بزرگوں کو بلائیں, دعائے عمر میں برکت کی دعا کروائیں. یہ چیزیں ہوں صرف کیک کاٹ دینا یہ عیسائیت ہے. ان چیزوں سے بچنا چاہیے. محفل سجائے پاسبلٹی کے اعتبار سے کوئی قرضہ نہیں, جو اللہ پاک نے دیا ہے ماحضر ہے الحمدللہ بالکل ہے. غریب دیکھ کر آپ پر روئیں نہیں, امیر دیکھ کر ہنسیں نہیں. ایسی زندگی آپ کی کٹے. اللہ آج کی اس خصوصی محفل کو اپنے فضل سے قبول فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.